बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, नबी की प्यारी बातें यूट्यूब चैनल में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। उम्मुल मुमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन मुझसे फ़रमाया, ए आयशा, क्या तुम्हारे पास कुछ है? मैंने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, तो फिर मैं रोज़ा रख लेता हूँ। फिर हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ ले गए तो हमारे पास कुछ हदिया लाया गया और कुछ मेहमान भी आ गए। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ लाए तो मैंने अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल, हमारे पास कुछ हदिया लाया गया है और कुछ मेहमान भी आए हैं, और मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कुछ बचा कर भी रखा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, वो क्या है? मैंने अर्ज़ किया कि वो हईस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, इसे ले आओ। मैं इसे ले आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे खा लिया। फिर आपने फ़रमाया, मैंने सुबह रोज़ा रखा था। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मनक़ूल है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हईस बहुत पसंद था। हईस 3 चीज़ों से मिलकर बनता है: खजूर, मक्खन और जमा हुआ दूध, और दही भी, दही मगर खट्टा ना हो। इस गज़ा से बदन कवी होता है और क़ुव्वत बा में इजाफ़ा होता है। जो इंसान इस गज़ा का मुस्तकिल मजाजी से इस्तेमाल करता है, वो चाहे जितना जिस्मानी मुशक्क़त वाला काम कर ले, वो थकता नहीं है और सेहतमंद और चुस्त रहता है। बाज़ उलमा कहते हैं कि खजूर की गुठली निकाल कर इसका मलेदा बनाना भी हैज़ कहलाता है। हाइस ये एक हलवा था जो आटे और मैदे से बनता था। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि इन्होंने घी और गेहूँ और शहद को मिलाकर हाइस बनाया, और फरमाते हैं, मैं वो प्याला लेकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये क्या है? तो हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, ये वो खाना है जिसे अजमी लोग खाते हैं। ये शहद, गेहूँ और घी को मिलाकर बनाया जाता है और इसे हईस कहते हैं। एक और हदीस मुबारक है, हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर को खुश करने की जगह तशरीफ़ ले गए तो हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को देखा कि एक ऊँटनी है जिसको खींच कर ले जा रहे हैं, और ऊँटनी के ऊपर मैदा भी है, घी भी है, शहद भी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको फरमाया, उस्मान ठहर जाओ। चुनाचे हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रुक गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बरकत की दुआ दी और इसके बाद एक हांडी मंगवाई और हांडी को चूल्हे के ऊपर चढ़ा दिया गया, और फिर कहा कि भाई इसमें घी, शहद और आटा डालो। तो डाल दिया गया। फिर फरमाया कि चूल्हे को जलाओ। फिर चूल्हा जला दिया गया, यहाँ तक कि हईस पकने के करीब ही था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसे उतार दो। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसे खाओ। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद भी खाया और औरों को भी खिलाया। फिर आपने फरमाया, ये वो खाना है जिसको अहले फ़ारिस यानी अजमी लोग हईस कहते हैं। ये आटे के मैदे का हलवा कहलाता है। कभी इसमें खजूर भी डाल ली जाती है और कभी शहद भी डाल दिया जाता है। अगर शहद से ना बनाया जाए, चीनी से बना लिया जाए, तब भी ये वही किस्म कहलाएगी। हज़रत उतबा बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी आंखों में तकलीफ़ है, आंसू गिरते रहते हैं, मुझे मस्जिद में आना मुश्किल हो जाता है। अगर आप मुनासिब समझें तो मेरे उज़र की वजह से आप मेरे घर तशरीफ़ लाएँ और मेरे घर में आप किसी जगह पर नमाज़ पढ़ा दें, ताकि मैं इसी जगह को अपनी नमाज की जगह बना लूँ और वहाँ नमाज़ पढ़ता रहा करूँ और बरकत हासिल करता रहूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ठीक है, मैं आ जाऊँगा। दूसरे ही दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिन चढ़ने के बाद ज़ोहर से पहले हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को साथ लिया और उतबा बिन मालिक के घर की तरफ रवाना हो गए। दरवाज़ा खटखटाया, इजाज़त चाही। फरमाते हैं कि मैंने दरवाज़ा खोला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर तशरीफ़ लाए और अभी आप बैठे भी न थे। बैठने से पहले ही फरमाया कि उतबा, क्या चाहते हो, मैं कहाँ नमाज अदा करूँ? फिर मैंने नमाज़ पढ़ने की अपनी पसंदीदा जगह का बता दिया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ नमाज अदा की। तो फिर मैं बाद में वहाँ नमाज़ पढ़ता था और फिर नमाज़ पढ़ने वाली जगह ही इकराम के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिठाया, क्योंकि इनके लिए मैंने खुज़ीरा बनवाया हुआ था। आपको इसके खाने के लिए मैंने रोक लिया था। खुशबू को इस्लाम में बहुत पसंद किया जाता है और इसके बारे में सैकड़ों अहादीस मिलती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई बार खुशबू की पसंदीदगी का इजहार किया। इसके हदिये की बहुत ज़्यादा अहमियत है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खुशबू वापिस ना करते थे
اور بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوشبو واپس نہ فرماتے تھے۔ اس حدیث سے خوشبو کے تحفے کی اہمیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ مسند احمد اور سنن نسائی کی روایت ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خوشبو اور بیویاں میرے لیے پسندیدہ بنائی گئی ہیں اور میرا قلبی سکون نماز میں کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور حدیث مبارکہ ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، دنیا کی چیزوں میں سے 3 چیزیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں نہایت پسندیدہ تھیں۔ ایک وہ کھانا جس کے ذریعے جسم و بدن کو محفوظ و توانا رکھ کر دینی خدمات پر قدرت اور طاقت حاصل کی جا سکے، دوسری بیویاں کہ جن کے ذریعے نفس کو برے خیالات سے محفوظ رکھا جا سکے، اور تیسری خوشبو کہ جس کے ذریعے دماغ کو نشاط و تقویت حاصل ہو، کیونکہ حکماء کے قول کے مطابق فراست کا مقصد دماغی ہے۔ چنانچہ ان تینوں چیزوں میں سے 2 چیزیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کثرت کے ساتھ حاصل ہوئیں اور ایک چیز زیادہ حاصل نہیں ہوئی، یعنی ایک تو بیویاں آپ کو زیادہ ملی، بعض طور پر آپ نے کثیر شادیاں کی، اور دوسری خارجی طور پر خوشبو آپ کو بہت ملی، باوجود یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پسینہ مبارک ہی تمام طرح کی خوشبوؤں سے زیادہ معطر اور خوشگوار تھا۔ لیکن تیسری چیز تھی کھانا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ ملا۔ اس حدیث مبارکہ سے خوشبو کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے۔ اس کے علاوہ خوشبو کا اثر دماغ اور جسم دونوں پر پڑتا ہے۔ اس حدیث مبارکہ سے پتہ چلتا ہے کہ انسان کی یہ 3 بنیادی ضروریات اس کی صحت اور دماغ کے لیے کتنی اہم ہیں۔ اسی طرح حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب غسل جنابت کرتے تھے تو ہلاف ایک قسم کی خوشبو ہے وہ منگوا لیا کرتے تھے اور اسے اپنے ہاتھوں میں لے کر سر کے دائیں حصے سے ابتدا کرتے، پھر بائیں جانب میں لگاتے تھے، پھر دونوں ہاتھ اپنے سر کے بیچ رگڑتے تھے۔ اس سے مراد غسل کے بعد تیل وغیرہ کی طرح کوئی چیز استعمال کرنا ہے۔ خوشبو کا روح انسانی سے خصوصی تعلق ہے، اس کا اثر دل و دماغ پر فوراً بجلی کی مانند اثر کرتا ہے۔ کتاب سفر و وسعت میں لکھا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جب کوئی خوشبو پیش کرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو رد نہ فرماتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشبو بہت پسند تھی، آپ ہمیشہ عطر کا استعمال فرمایا کرتے تھے، حالانکہ خود آپ کے جسم اطہر سے ایسی خوشبو نکلتی تھی کہ جس گلی سے آپ گزر جاتے وہ گلی معطر ہو جاتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، باخبر ہو جاؤ کہ مردوں کی خوشبو یہ ہے کہ اس کی خوشبو معلوم ہو اور اس کا رنگ معلوم نہ ہو، اور خواتین کی خوشبو وہ ہے کہ جس کا رنگ معلوم ہو لیکن اس کی خوشبو معلوم نہ ہو۔ غالباً اس سے مراد مہندی ہے۔ علماء اس سے مراد یہ لیتے ہیں کہ خوشبو ایسی ہونی چاہیے کہ خوشبو پھیلے اور رنگ نظر نہ آئے، اور عورتوں کے لیے وہ خوشبو بہتر ہے کہ وہ خوشبو نہ پھیلے اور رنگ نظر آئے، اور اس خوشبو سے علاج کا سہرا آج کے ماڈرن دور کے سائنسدان لیتے ہیں، اور اسلام کے شروع دور میں اس کی متعدد مثالیں ملتی ہیں، جیسا کہ ایک حدیث مبارکہ میں ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، جب عورت حیض کے بعد غسل کرے تو خون کے مخصوص مقام پر خوشبو لگا لے۔ اس حدیث میں حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ہم عورتیں چھائیاں دور کرنے کے لیے اپنے منہ پر ایک خوشبودار گاس ملا کر لگایا کرتی تھیں۔ ان دونوں احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ طریقہ علاج شروع اسلام سے کیا جا رہا ہے۔ دشیشہ، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہم نے مٹی کے برتن میں دشیشہ بنایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو تناول فرمایا۔ دشیشہ اور خشیشہ ایک ہی کھانے کا نام ہے جو آٹے، گوشت اور کھجور کو ملا کر پکایا جاتا ہے۔ عروہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتی ہیں، انہوں نے عروہ سے کہا، اے میرے بانجے، ایک ایسا بھی وقت تھا کہ ہم ایک چاند دیکھتے، پھر دوسرا چاند دیکھتے، پھر تیسرا چاند دیکھتے، 2 مہینے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھروں میں آگ نہ سلگتی۔ میں نے پوچھا، اے خالہ، پھر کون سی چیز آپ کو زندہ رکھتی تھی؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، 2 کالی چیزیں، یعنی چھہارے اور پانی، مگر یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں چند انصار تھے، ان کے پاس دودھ والی بکریاں تھیں اور وہ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا دودھ دیتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو بھی پلاتے تھے۔ ابو نعیم نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا ہے کہ پینے کی چیزوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک دودھ بہت عزیز تھا، یہ معدے میں جلد ہضم ہو جاتا ہے، بدن کی خشکی کو دور کرتا ہے، چہرے کا رنگ سرخ کرتا ہے، دماغ کو قوی کرتا ہے۔ دودھ میں بہت سے ایسے غذائی اجزاء ہوتے ہیں جو ہماری جلد کو خوبصورتی عطا کرتے ہیں،
دودھ کیلشیم کے حصول کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے جو ہماری ہڈیوں کو مضبوط رکھتا ہے۔ یہ نہ صرف بڑھتی عمر کے بچوں کے لیے بلکہ نوجوانوں اور بوڑھوں کے لیے بھی یکساں مفید ہے۔ کوشش کریں کہ زیادہ چکنائی والا دودھ استعمال نہ کریں اور دودھ پینے کے بعد کلی ضرور کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی دودھ پینے کے بعد کلی کیا کرتے تھے۔ دودھ پینے کا سب سے بہترین وقت رات کو سونے سے 1 گھنٹہ قبل اور نیم گرم حالت میں ہے۔ اگر گرمی کے موسم میں دوپہر کے وقت دودھ پینا ہو تو دودھ میں ٹھنڈا پانی ملا کر کچی لسی بنا کر پئیں، یہ بھی ایک حدیث مبارکہ سے ثابت ہے۔ اور اگر اس میں رات کو 3 سے 5 دانے چھہارے یا کھجوریں بھگو کر رکھ دیے جائیں اور صبح پی لیے جائیں تو زیادہ فائدہ مند ہے۔ دوستو، یہ تھی وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی وہ غذائیں جن کا استعمال آپ اپنی روزمرہ زندگی میں کر اپنی مردانہ طاقت کو بڑھا سکتے ہیں۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک ضرور کریں اور مزید اس طرح کی اسلامی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل نبی کی پیاری باتیں ضرور سبسکرائب کر لیں۔ ہم حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔